ہماری تمنا ہے کہ اللہ ہمیں مدینے میں زندگی کو اللہ پاک اسباب بنائے، یہ تو ہر مسلمان کی تمنا ہونی چاہیے، کیونکہ میرے آقا کا فرمان ہے من استطاع منکم ان یموت فی المدینہ فلیمت، جس کو طاقت ہو کہ اس کی موت مدینے میں آئے تو اس کو مدینے میں مرنا چاہیے تاکہ میں اس کی شفاعت کروں گا. تو موت کا معنی یہی ہے کہ وہ وہاں رہے گا تبھی وہاں موت آئے گی. اس لیے ہم نے اپنے بعض بزرگوں کو دیکھا ہے وہ مدینے میں قیام فرماتے تھے، حج پہ بھی ڈر کے مارے نہیں آتے تھے کہ ہو سکتا ہے رستے میں موت آ جائے تو مدینے کی موت تو نہ ملی. اس لیے وہ ہمیشہ مدینے میں رہے، اور پھر اللہ نے ان کی تمنائیں بھی پوری کی، موت بھی مدینے میں آئی.